سانی سرکار حملے کی مزاحمت کرتے ہیں اور جڑے بندے پکڑے گئے ہیں وہ کیا پھر عدالت تک پہنچانا چاہیے اور اس نال اعتدال کی حد رہنا چاہیے. تقسیمت ہے گورنمنٹ کا کام ہے, کام ہے تو گورنمنٹ دیکھے تاکہ اسی اپنی ذمہ داری بنا لیے. میں یہ مزاحمت کردہ اور اپیل کردہ کہ ان فوراً گرفتار کر کے عدالت تک پہنچایا جائے.